بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، النعي عربی میں کہتے ہیں کسی کی موت کا خبر دینا، اعلان کرنا، دوسروں تک پہنچانا کہ فلا شخص کا انتقال ہو گیا. اس کا شرعی حکم کیا ہے؟ آج کے درس میں ہم دیکھیں گے دو قسم کی حدیثیں ہیں. ایک میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، اور ایک میں ہے کہ آپ نے خود النجاشی کی موت پر آپ نے یہ خبر سب کو سنائی. تو انشاءاللہ اس کی وضاحت کی جائے گی. اور نجاشی کی جو حدیث ہے اس میں بے شمار فائدے ہیں. اس میں ایک مسئلہ یہ بھی رہے گا، صلاۃ الغائب کے بارے میں بہت ہی مہم مسئلہ ہے، کیا یہ پڑھنا جائز ہے یا نہیں. اس میں جو اختلافی مسائل ہیں وہ بھی دیکھیں گے. اور سبحان اللہ، ایک ہی حدیث سے کئی اہل علم نے الگ الگ مفہوم، الگ الگ اس سے مسئلہ استنباط کر کے انہوں نے یہی ایک ہی حدیث کا سہارا بھی لیا. اچھا، تو بہرحال بھائی اور محترم ساتھیوں، کتاب الجنائز کا آج درس نمبر 23 ہے، جس میں حدیث نمبر 24 اور 25 پیش کروں گا. تو چلیے سب سے پہلے عربی عبارت جو ہے اس کو سنیں. ان حذیفہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان ینہا عن النعی رواہ احمد والترمذی وحسنہ. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم نعى النجاشی فی اليوم الذی مات فیہ وخرج بہم الی المصلی فصف بهم وكبر عليه اربعا متفق عليه. پہلی حدیث کا ترجمہ یہ ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعی یعنی موت کے لیے کھلے عام منادی یا موت کے لیے اعلان کرنا، کسی کی موت واقع ہو گئی اس کی خبر دوسروں تک پہنچانا، تو نعی سے منع فرمایا کرتے تھے. اسے احمد اور ترمذی نے روایت کیا اور ترمذی نے حسن قرار دیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے دوسری حدیث کا ترجمہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی وفات کی خبر اسی روز دی جس روز وفات ہوا تھا. آپ صحابہ کرام کو لے کر جنازہ گاہ کی طرف یا مصلی کی طرف تشریف لے گئے، صف بندی کروائی اور اس پر چار تکبیریں کہیں. یہ بخاری مسلم کی روایت ہے. تو دو حدیثیں ہیں، بظاہر دونوں حدیثوں میں تعارض ہے. پہلے میں منع کیا گیا نعی سے، اور دوسرے میں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی نجاشی کی خبر آپ نے یا اس کی موت کی خبر آپ نے صحابہ کرام کو دیا، اور پھر آپ نے جنازہ کی نماز، غائبانہ نماز جنازہ آپ نے پڑھی. پہلی حدیث کی تخریج حذیفہ رضی اللہ عنہ سے جو مروی ہے، امام احمد نے روایت کی ہے، مجلد 38 حدیث نمبر 304، حدیث نمبر 23270، ترمذی ابواب الجنائز باب ما جاء فی کراہیت النعی پیج نمبر 249 حدیث نمبر 986. یہ دونوں حضرات اس طریق سے روایت کرتے ہیں، طریق حبیب ابن سلیم العبسی. حبیب ابن سلیم العبسی جو روایت کرتے ہیں بلال ابن یحییٰ العبسی سے، جو روایت کرتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ سے کہ نبی کہتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ اذا مت فلا تؤذنوا بی احدا انی اخاف ان یکون نعیا فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن النعي. حذیفہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب میری موت واقع ہو جائے تو کسی کو بھی اطلاع مت دو، اس لیے کہ مجھے خوف ہے کہ یہ نعی میں داخل ہے، اور میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نعی سے منع فرمایا کرتے ہوئے میں نے سنا.
میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نعی سے منع کرتے ہوئے میں نے سنا. ترمذی نے اس حدیث کی روایت کرنے کے بعد کہا ھذا حدیث حسن, کہ یہ حدیث حسن ہے. حسن کہا لیکن کیا یہ حسن ہے یا ضعیف ہے؟ حسن جب کہہ رہے تو غالباً یعنی اس میں ایک راوی ہے جس میں کلام ہے یا صدوق ہے, یا کہیں اور روایتیں ضعیف ہیں اور مجموعی طور پر یعنی حسن لغیرہ تک پہنچ جا رہا ہے. تو اس میں جو راوی ہیں حبیب ابن سلیم العبسی, ان کو ابن ابی حاتم نے کتاب الجرح والتعدیل میں ذکر کیا اور ان کے بارے میں نہ توثیق نقل کی نہ تجریح, نہ کہا ثقہ ہے نہ کہا ضعیف ہے, کچھ بھی نہیں, بس صرف نام لکھ کے ان کا کیا درجہ حدیث ہے کچھ بھی نہیں ذکر کیا. تو اس کا کیا معنی ہوا بھائیوں؟ تب راوی کو ثقہ مانیں گے یا صدوق مانیں گے یا ضعیف مانیں گے, کیا مانیں گے؟ تو بیچ و بیچ میں کیا ہوگا؟ مجہول, مجہول ہوگی, مجہول, جس کو ثقہ نہیں کہا کسی نے تو مجہول, اور مجہول کا خلاصہ کیا ہے؟ ضعیف. تو یہ بھی یہ بہت ہی مہم مسئلہ ہے. ایسے امام بخاری بھی کتاب التاریخ الکبیر میں ذکر کرتے ہیں کہ روات, اور اس کے بارے میں نہ کچھ بھی نہیں, صرف نام ذکر کر دیا آگے بڑھ گئے. تو کیا یہ امام بخاری کے نزدیک یعنی ثقہ ہیں یا صدوق ہیں یا ضعیف ہیں؟ مجہول ہیں, اور مجہول کا خلاصہ ضعیف. اچھا, تو یہ ہیں حبیب ابن سلیم, ان کے بارے میں ابن حبان نے, یا ان کا نام ابن حبان نے ثقات میں ذکر کیا, اور بار بار آتا ہے ابن حبان تساہل کرتے ہیں, جس راوی کے بارے میں کلام نہیں ہوتا ہے اس کو ثقات میں ڈھکیل دیتے ہیں کہ یہ ثقہ ہے. کیوں؟ کہتے ہیں الاصل المؤمن اور مسلمان کے اندر کیا وہ عدل ہے, لیکن یہ جو محدثین کا منہج ہے اس کے خلاف ہے. محدثین کا منہج احتیاط برتتے ہیں بھائیو, یہاں یہ دنیاوی معاملہ میں نہیں ہے کہ حسن ظن اور اس پہ ہم تہمت نہیں باندھے, نہیں, حدیث کے لیے توثیق کی ضرورت ہے, اس لیے وہ گواہی کی طرح آپ کوئی چیز ثابت کر رہے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ دو گواہ ہونا چاہیے. تو ایسے کہتے ہیں دو راوی یا دو محدث اس کی توثیق کریں, اور پھر یہ بھی آتا ہے ایک کافی اگر معتبر امام ہے. المہم تو یہ ابن حبان تساہل اختیار کرتے ہیں, جس کے بارے میں کلام نہیں اہل ہے تو اس کو بھی کہہ دیتے ہیں ان کے منہج کے مطابق ثقہ ہے, لیکن اہل علم نے اس کی مخالفت کی. تو خلاصہ کلام کیا ہوگا اس طرح حبیب ابن سلیم کے بارے میں؟ اور محدثین کا کوئی کلام ہی نہیں, یہی دو ہیں. ابن ابی حاتم نے ذکر کیا, نہ توثیق نہ تجریح, اور ابن حبان نے ثقات میں ذکر کیا ہے, مجرد ذکر کیا ہے. تو کیا ہوگا ان کا؟ مجھول ہوں گے, نعم, اقرب یہی ہوگا. اور الحافظ ابن حجر نے ان کا درجہ مقبول ذکر کیا التقریب میں, یعنی مقبول یہ بھی, یہ توثیق یہ نہیں ہے اس طرح. اچھا, بہرحال تو یہ حدیث خلاصہ مختصر اگر جاننا چاہے تو ضعیف ہے, حذیفہ رضی اللہ عنہ علی حدیث. لیکن اس حدیث حذیفہ کے ایک شاہد مروی ہے, شاہد سے مراد کیا کہ دوسری حدیث آ رہی ہے, اسی معنی جو ذکر کرتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ, جو متن وہی متن کوئی اور صحابی روایت کر رہا ہے. تو ابن مسعود سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایاکم والنعی, ایاکم والنعی فإن النعی من عمل الجاہلیہ, کہ خبردار بچو النعی سے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. النعی, کسی کی موت کی خبر دینا, اس سے بچو, اس لیے کہ النعی جو ہے یہ اہل جاہلیت, دور جاہلیت, یہ ان کا عمل ہے, وہ ایسا کرتے ہیں. یہ حدیث کی روایت ترمذی نے کی ہے, حدیث نمبر 984 مرفوعاً, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. ایسے موقوفاً بھی مروی ہے اس حدیث کے بعد, یعنی 985 نمبر کے تحت, اور ترمذی نے موقوف روایت کو راجح قرار دی ہے, دارقطنی نے بھی راجح قرار دی ہے کہ موقوف روایت ہی صحیح ہے. یعنی دو روایت ہے, موقوف اور مرفوع, ابن مسعود سے مروی, دونوں میں سے کون سا صحیح ہے؟ موقوف. لیکن دونوں میں سے صحیح ہو جانا موقوف کی روایت نہیں کہ اب وہ صحیح ہے, اب یہ سند کے اعتبار سے دونوں میں یہ صحیح ہے. اب اس کا درجہ حدیث دیکھا جائے گا. تو اس میں راوی جو ہیں دونوں میں, راوی ہے ابو حمزہ میمون الاعور, الترمذی کہتے ہیں لیس ہوا بالقوی عند اہل الحدیث,
کہ یہ اہل حدیث محدثین کے نزدیک یہ قوی نہیں ہے، قابل اعتبار نہیں ہے. قوی معنی اصطلاح ہوتا ہے یعنی مضبوط ہے حدیث کے میدان میں. حدیث اگر روایت کریں تو ان کی حدیث صحیح ہے، معتبر ہے. ایسے ابن معین، ابو حاتم، بخاری، الدارقطنی نے تو ضعیف قرار دیا، بلکہ ان کا اگر کہا جائے ضعیف جدا ہیں تو یہ زیادہ اقرب ہوگا الی الصواب. تو بہرحال دوسرا شاہد یہ بھی کیا ہے، ضعیف ہے. تو ایک حذیفہ رضی اللہ عنہ سے حدیث، اس میں کلام ہے، اسے ایک راوی مجہول ہے لیکن زیادہ ضعیف جدا نہیں ہے. اور دوسری جو مروی ہے ابن مسعود سے مرفوعا موقوفا، موقوفا صحیح ہے لیکن وہ بھی سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. دوسری اب حدیث جو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ہے، تو اس کی روایت امام بخاری نے کی ہے کتاب الجنائز کئی ابواب میں. پہلا باب، الرجل باب الرجل ينعى الى اهل الميت بنفسه. ایسے ہی امام مسلم نے کتاب الجنائز باب فی التکبیر علی الجنازہ پیج نمبر 383 حدیث نمبر 951، اور ایسے باب کا نمبر 62 ہے. یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ والی حدیث جو نجاشی کے متعلق. یہ امام بخاری امام مسلم دونوں حضرات اس طریق سے روایت کرتے ہیں. طریق مالک، مالک ابن انس، امام مالک دار الحجرہ جو روایت کرتے ہیں، الزہری سے جو روایت کرتے ہیں، سعید ابن المسیب سے جو روایت کرتے ہیں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے. تو یہ حدیث بخاری مسلم میں ہے، اس میں اعلیٰ درجہ کی صحیح حدیث ہے. اب اس حدیث میں جو الفاظ ہے اس کی وضاحت کر رہا ہوں. پہلی حدیث میں ینہا عن النعی، النعی کی وضاحت کی گئی ہے. النعی تشکیل اس طرح، عین پر سکون ہے اور اس سے پہلے نون پر تشدید ہے، النعی یا النعیو اعراب کے اعتبار سے. تو النعی، النعی عین پر سکون ہے، اور اس کو النعی عین پر زیر کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، النعی عین پر سکون یا عین پر کسرہ النعی. تو نعیون یا نعیون، جس کا معنی ہے کسی شخص کی موت کی خبر دینا، پہنچانا، پھیلانا، نشر کرنا. یا آج کل واٹسایپ کے ذریعے جس طرح ہم دیکھتے ہیں فلاں شخص کا انتقال ہو گیا، دعا کریں. تو یہ ہے نعی ہے، جو آپ یہ خبر یا میسیج دے رہے ہیں یہ کیا ہے، نعی ہے. نعی خبر دے رہے ہیں کسی شخص کی موت کے بارے میں، تو یہ ہے نعی. اچھا، نع النجاشی، تو نع النجاشی دوسری جو حدیث میں، یعنی النجاشی کی موت کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی. کس دن؟ اسی دن جس دن النجاشی کا انتقال ہوا. کیسے پتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ وحی کے ذریعے. واضح جواب ہے کہ جس کا تعلق یہ ہے وحی کے ذریعے. اچھا، النجاشی کون ہے؟ حبشہ کا بادشاہ النجاشی، مشہور ہے سیرت میں، ہمارے خیال سب ہی جانتے ہیں النجاشی، النجاشی مکی دور میں ہجرت کے وقت حبشہ، النجاشی، النجاشی. النجاشی جو ہے یہ حقیقت میں لقب ہے ہر اس بادشاہ کا جو حبشہ کی حکومت کرتا تھا یا بادشاہ بنتا تھا. جس طرح اس دور میں فارس کا جو بادشاہ ہوتا تھا اس کا لقب کیا ہوتا تھا؟ کسرا. اور رومیوں کا جو بادشاہ ہوتا تھا اس کا لقب قیصر. ایسے مصر کا، اچھا اور لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، ہاں یہ بھی ایک ہے کہ اس وقت فرعون سب کا وہ نام ہوتا تھا، المقوقس. اچھا تو یہ جو تھے النجاشی، ان کا نام کیا تھا؟ اسحما. بہت صحیح، ان کا نام اسحما تھا، جس کا عربی میں معنی ہوتا ہے عطیہ، عطا کرنے والا، دینے والا یا فیاض. اور یہ بات واضح ہے کہ النجاشی کے پاس جب ہجرت کر کے صحابہ کرام مکی دور میں پہنچے تو اس نے ان کی عزت و تکریم کی، اور مکہ کے مشرکین کوشش کیے کہ ان مسلمانوں کو واپس کیا جائے، اور اس کے لیے انہوں نے بھیجا کچھ اپنے میں سے جو بڑے، اس میں عمرو بن العاص، لیکن تب بھی بادشاہ نے
بادشاہ کی دیکھے سبحانہ عدل انصاف کی بات کہ ایک طرف جب بات اس نے سن لی اور پہلے سے پادریوں سے انہوں نے اتفاق کر لیا تھا جس کا کہتے ہیں رشوت دینا گھوس دینا پہلے سے انہوں نے ہاں میں ہاں ملا لی تب بھی بادشاہ یہ ماننا پڑے گا اسامہ کتنا عادل اور کتنی اس کے پاس حکمت تھی اور عقل مندی. اس نے کہا نہیں, ایک طرف بات سن کے نہیں فیصلہ کیا جاتا. ان کو بھی بلایا تو اس میں کون تھے, جعفر ابن ابی طالب جو ان کے قائد تھے. بہرحال انہوں نے پورا وہ خطبہ دیا اور ذکر کیا کس طرح کی جاہلیت میں تھے, مردار کھاتے تھے, ایک آدمی دوسرے پر ظلم و زیادتی کرتا تھا اور اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور انہوں نے اسلام قبول کیا الى آخری. تو بہرحال آخر میں یہاں تک کہ پھر کہا عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بہت برا بھلا کہتے ہیں, اس کا بھی انہوں نے جواب دیا. سورۃ مریم پڑھی اور رونے لگا, پادری بھی رونے لگے اور کہا کہ واللہ تمہیں یہاں سے ہم نہیں نکالیں گے, اور ان کے ہدایے کو واپس کیا اور ان کو بھگایا جو مشرکین کے نمائندے تھے. تو بہرحال یہ النجاشی مسلمان ہو گیا تھا یا نہیں, کیا دلیل ہے؟ یہ واضح ہے, یعنی اب ایک کافر پر نماز پڑھنا جائز ہے؟ ہرگز نہیں. اور یہ بھی سن 9 ہجری میں رجب کا واقعہ ہے, یعنی اخیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم رجب, اور ایسے ہی پھر سن 10 ہجری میں, یعنی ایک سال پہلے سن 10 ہجری میں پھر آپ نے حج کیا, اس کے سن پھر اس کے بعد آپ سن 11 ہجری کے ربیع الاول میں آپ کا انتقال ہوا. اچھا, تو یہ ہے النجاشی جس کا انتقال ہوا تھا, انتقال ہوا 9 ہجری میں رجب کے مہینے میں. اسی دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو اطلاع دی اور آپ نے نماز پڑھی اور صحابہ اکرام نے بھی پیچھے نماز پڑھی. چلیے اب اس حدیث سے یا دونوں حدیثوں سے جو مستنبط فائدے ہیں وہ اب ذکر کر رہا ہوں. پہلا فائدہ یہ ہے, واضح کر رہا ہوں کہ پہلے حدیث میں اگرچہ کلام ہے لیکن یعنی حسن کے درجہ تک اس کو ان مسائل میں خاصتاً عقیدے کے متعلق نہیں ہیں, حلال و حرام کے مسائل ہیں, فروعی مسائل ہیں, یعنی درگزر کیا جا سکتا ہے. تو چلیے یہ پہلی جو حدیث ہے اس سے یہ بات واضح ہو رہی ہے کہ نعی یہ منع ہے, کسی کی موت کی خبر دینا نہیں چاہیے. اور دوسری حدیث میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا, تو بظاہر دونوں حدیثوں میں تعارض ہیں, دونوں حدیثیں ٹکرا رہی ہیں. تو اس طرح جب حدیثیں ٹکراتی ہیں تو سب سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے, جمع کرنا چاہیے, سب سے پہلے جمع کرنا چاہیے, اور پھر اس کے بعد اس کی صحت, وہ تو صحت شروع ہی میں دیکھنی چاہیے. اگر پہلے ہی سے وہ مان لیں ایک صحیح ہے اور وہ ضعیف ہے اور واضح ہو ضعیف ہے تو بات ختم ہو گئی. لیکن جمع کا معنی یہی ہے کہ دونوں برابر ہیں, تقریباً دونوں صحیح ہیں, تو اس کو اس اعتبار سے دیکھا جا رہا کہ حسن کے درجے پہ ہے تو اس میں ہمیں جمع کرنا چاہیے. جمع اگر نہیں ہو سکے گا تو پھر کیا, ناسخ منسوخ غیر تاریخ معلوم ہو, ناسخ منسوخ بھی تاریخ نہیں معلوم ہے نہ اس کا امکان ہے, تو پھر اس کو ترجیح کہتے ہیں کہ دونوں کسی ایک کو راجح. تو ادھر جمع کا امکان ہے, تو یہ سب سے جو پہلا مرحلہ اس کا امکان ہے. تو کس طرح جمع کیا جائے؟ پہلی حدیث جو منع کیا گیا اس سے مراد کیا ہے؟ ہاں, اچھا, خاص آدمی کی آپ موت کی اطلاع دے سکتے ہیں. اگر عام آدمی تو اطلاع نہیں دینی چاہیے, نواز صاحب سے نہ اور بھائیوں سے کہ فلاں کا انتقال ہو گیا, یا مثلا محلے میں کہ اور لوگ آ جائیں جنازہ, اعلان نہیں کرنا چاہیے. تب بس وہی جو گھر میں دو تین فرد ہیں وہ جا کے غسل دے کے اور کر دے. تو یہ غلط ہے اس کے معنی یہ. ہاں, اچھا, بہت صحیح. اچھا, تو جو منع ہے پہلی حدیث میں اس سے مراد جو دور جاہلیت میں جس طرح نعی کا مفہوم تھا ان کے ہاں, ان کے ہاں نعی کا مفہوم یہ تھا کہ کچھ لوگوں کو بھیجتے تھے دروازوں پر, بازاروں پر, اونچے اونچے مکانات پر چلاتے تھے اور ایسے ہی اس میت کا ذکر کرتے تھے, اس کے مفاخر بیان کرتے تھے اور اس کی بڑائی بیان کرتے تھے. تو یہ مراد ہے ایسی اس قسم کی نعی جو دور جاہلیت میں پائی گئی, یہ مراد ہے. اور ایسے یہ بھی اس میں داخل ہے اگر حرام کام کے لیے اس نعی کے ساتھ دعوت دی جا رہی ہے, مثلا بلایا جا رہا لوگوں کو تاکہ مثلا وہ بڑا آدمی تھا, ان کا لیڈر تھا,
उसका पहुंचा हुआ था या बड़ा पैसे वाला था। अब कुछ लोगों को मातम के लिए, मातम सीना पीटने के लिए, सर पीटने के लिए, चिल्लाने के लिए, चीखने के लिए, या ऐसे जेब फाड़ने के लिए, गरेबान या कपड़े फाड़ने के लिए, जो भी इसके लिए, या ऐसे मुबालगा करना, हुज़्न और हमदर्दी या रोना चिल्लाना, या ऐसे ही उस शख्स के बारे में कुछ गुलू करने की मजलिस इकट्ठा की जा रही, तो ये अगर शरई महादीर हैं तो ये इस किस्म की नई ममनू है और ये हराम है। अच्छा, या जैसे कि बाजारे कोई बड़ा बंद कर रहे हैं, हाँ ये ममनू है। अगर किसी की मौत वाक़ई हो गई तो उसके लिए कि थोड़ी की सब आप खुदकुशी कर लें। अच्छा, तो ये मुराद है हदीस नहीं से। और जो दूसरी हदीस में जिसमें आपने अन्नजाशी की मौत की खबर दी, तो ये इससे मुराद ये है कि किसी की मौत की खबर दी जाए ताकि लोग नमाज आकर पढ़ें, जनाजा में शामिल हो जाएं, उसके हक में दुआ करें, बल्कि उसकी मदद करें या मैयत वालों को तसल्ली दें, तो ये अच्छी बात है। इसमें सबका फ़ायदा है, एक तो उन लोगों का फ़ायदा, उनके लिए भी सवाब और अजर है, जिससे कि तरगीब दिलाई गई है जनाजा में शामिल होने के लिए, जनाजा की नमाज़ पढ़ने के लिए किरात, और किरात का सवाब है एक पहाड़ या खुद पहाड़ी बराबर सवाब, तो इससे लोगों को महरूम ना करें आप। और फिर ऐसे ही उस शख्स का भी फ़ायदा है जिसके हक में इतने लोग आकर सिफारिश कर रहे हैं, वो दुआ जो मांग रहे सिफारिश कर रहे हैं, तो उनका भी, उस शख्स का भी फ़ायदा है, बल्कि और भी फ़ायदा, कुछ वसीयत करके गया होगा, कुछ लोगों का हुकूक है इसके ऊपर है या इसके लिए, तो वो भी वाज हो जाए ताकि लोग जल्दी करें, उसके वरथा उसके हक को लौटाएँ, और ऐसे ही दूसरे का अगर हक इसके ऊपर तो वो दें, तो इसमें फ़ायदा है, तो इस किस्म की नई की इजाज़त है। इस तरह और जो जो हदीसें हैं इसमें और भी नई के बारे में हदीसें हैं जिसमें इजाज़त है, तो उससे मुराद इस किस्म की ये नई है। उसमें से एक हदीस गुजर गई, कौन सी हदीस, एक हदीस गुजर गई, हाँ वो औरत जो मस्जिद की सफाई करती थी, तो आपने क्या कहा, अफला कुंतुम आज़न्तुमूनी, पहले से मैं खबर क्यों नहीं दी, इसके माने खबर देना जायज़ है कि नहीं, तो ये मुराद है। इस तरह दोनों हदीसों में जमा इकट्ठा किया गया अल्हम्दुलिल्लाह। बल्कि कहा जाएगा भाइयों और मोहतरम साथियों कि नई कभी कभी, नई यानी मौत की खबर देना वाजिब भी ये बात हो जाती है। कब कब कहा जाएगा कि वाजिब है, हाँ कोई नमाज पढ़ने वाला नहीं है, कोई गुसल देने वाला नहीं है, कोई कफन पहनाने वाला नहीं है, तो आखिर ये तो अब वाजिब हो गया, इसलिए फ़र्ज किफाया मुसलमानों पर, तो ऐसी हालत में ये वाजिब हो जाएगा। जहाँ मसलन इस मैयत के गुसल की बात है, कोई गुसल देने वाला नहीं है, कोई कफन पहनाने वाला नहीं है, कोई उठाने वाला नहीं है, कोई कब्र खोदने वाला नहीं, कोई कब्र तक पहुँचाने वाला नहीं है, तो ये तो वाजिब होगा, वरना उसकी बेहरमती होगी उस शख्स की लाश के मुतालिक। अच्छा, तो ये बहरहाल इस तरह, तो खुलासे करामी बात वाज़ह है, अल्हम्दुलिल्लाह इस हदीस में तआरुद नहीं। पहली हदीस जो मना है, मुराद जो दौरे जाहिलियत में या कोई गुनाह काम के लिए दावत दी जाए और इकट्ठा किया जाए, लोगों की भीड़ जमा की जाए, और दूसरी हदीस से मुराद अगर ऐलान है ताकि मुसलमान आके नमाज की नमाज जनाजा पढ़े, उसके हक में दुआ दें, तो ये अच्छी बात है। अब इधर दूसरा जो एक अहम मसला है, ये पहला वाला मसला हमारा ख्याल वाज़ह है। दूसरा मसला ये है कि गायबाना नमाज पढ़ना, किसी का इंतकाल हो गया, जनाजा की नमाज, आप गायबाना नमाज पढ़ना, इसका हुक्म क्या है, क्या राय, हाँ इस हदीस में मसनून है। अच्छा, एक आदमी की नमाज पढ़ लिए, वैसे हिंदुस्तान में इंतकाल हुआ, तो यहाँ भी हम क्या मिल के चलिए, अभी हम लोग इतने लोग हैं दर्स में, चले भाइयों वजू कर लेते हैं और उनके हक में गायबाना नमाज पढ़ लेते हैं, जायज़ है, हाँ जायज़, क्या दलील है, यह हदीस। अच्छा अच्छा, तो आप कह रहे जायज़ है, इसे सामने हदीस, और कोई दूसरी राय है इसमें, नहीं इसमें नहीं क्लियर है, लेकिन कहीं और अहले इल्म ने कहा है, या सलाम या सलाम, ये एक बात आई, यही इसको कहा जाता है एक फिक्र और समझ, वरना अगर इसी हदीस को बस ले लेंगे तो आप कहेंगे अला तूल पढ़ सकते, कोई हर्ज नहीं है, और ये कुछ अहले इल्म ने कहा,
لیکن راجح نہیں ہے. اچھا بہرحال اب تفصیل سے اس میں ذکر کر رہا ہوں. اس میں کتنا قول ہو سکتا ہے؟ چار قول ہے, چار قول ہے. اور سبحان اللہ ہر اصحاب قول نے اسی حدیث سے استدلال کیا. تو اس کا معنی مطلب کیا ہوا؟ سب مشتہد ہیں اور سب کا مقصد حدیث پر عمل کرنا ہے, لیکن فہم فہم مختلف ہے. اس لیے فروعی مسائل میں بار بار یہی کہا جاتا ہے, اس کے اندر ایک ذرا کشادگی ہونی چاہیے. اور ہاں, جو اقرب جو آپ سمجھ رہے ہیں اور دلائل کے ساتھ, اس کو لینا چاہیے. لیکن یعنی مذمت یا دوسرے کو مبتدع کہنا یا دوسرے کو لمز و طنز کرنا, یہ صحیح اور درست نہیں ہے. المهم, اب اس میں پہلا قول یہ ہے کہ غائبانہ نماز پڑھنا جائز ہے. اور اس کی کیفیت کیا ہے؟ تو اس کی کیفیت وہ ہے جس طرح کی حاضر اگر ہوتا جنازہ تو آپ پڑھتے چار تکبیر, اور پہلے تکبیر کے بعد سورۃ الفاتحہ, دوسرے میں درود و سلام, تیسرے میں میت کے لیے دعا مانگنا, تو وہی طریقہ ہے. بس نیت کا فرق ہوگا کہ آپ فلاں شخص کے لیے جنازہ کی نماز پڑھ رہے ہیں. یہ قول جو ہے شافعی اور امام احمد کا ہے. ان کی دلیل یہی حدیث ہے. عقلی دلیل ان کی یہ ہے, کہتے ہیں نماز جو ہے جنازہ کی جو نماز ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ بہت صحیح, میت کے حق میں دعا کرنا. تو اگر غائب ہے کسی نے اور جنازہ کی نماز پڑھ لی تو کیا حرج ہے؟ یعنی مزید واضح, وہ کہنا چاہ رہے ہیں اچھا میت جس کا انتقال ہو گیا, اگر آپ یا ہم اس کے حق میں دعا کریں تو جائز ہے یا نہیں؟ جائز ہے, کوئی نہیں کہے گا نہیں جائز ہے نا, متفق علیہ مسئلہ. تو کہتے ہیں جب دعا جائز ہے تو نماز بھی دعا ہے, تو نماز پڑھ لے تو کیا حرج ہے؟ یہ بھی معقول ہے, بہرحال دلیلوں کی معقول ہے, عقلی دلیل. اور یہ جو سمعی یا جو حدیث ہے یہ سامنے ہے. یہ پہلا قول. دوسرا قول کیا ہے؟ اس کے برعکس, ایک دم الٹا. کیا؟ کہ غائبانہ نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں مطلقاً کسی بھی حال میں. اچھا اگر وہ میت, جس طرح نجاشی کا واقعہ ہوا, مان لے ایک مسلمان اکیلے تھا, سفر میں گیا اور کہیں کافروں کے بیچ میں انتقال ہو گیا, واللہ اعلم اس کو جلائے کہ دفنائے, یقینا نماز تو کسی نہیں پڑھا ہوگا. اس قول کے بنا پر کیا نہیں پڑھ سکتے ہیں مطلقاً؟ ارے تو اس حدیث کا کیا جواب دیں گے؟ ہاں بہت سے, اس حدیث کو انہوں نے نہیں رد کیا, حدیث کو مانتے ہیں, حدیث ہم مانتے ہیں, لیکن یہ خاص ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو وہ بھی اسی حدیث سے گویا استدلال کیے, یا کہتے ہیں یہ خاص ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جواب دے دیتے ہیں اور حدیث کو رد نہیں کرتے. اچھا ان سے کہتے کیوں خاص ہے؟ ان سے کہا جائے یہ آپ نے کس بنا پر کہا خاص ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے؟ تو وہ کہتے ہیں اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سے اصحاب کرام کا انتقال ہوا, اس میں سے مثلا 70 قراء حفاظ کتاب اللہ, جن کو کچھ عرب کے قبیلوں نے دھوکہ دیا اور پھر غدر کیے, قتل کر دیا ہے کہ نہیں؟ آپ نے ان پر ایک مہینے تک بدعا دی, لیکن یہ نہیں آتا ہے ان پر یعنی ان ظالموں پر, لیکن یہ نہیں آتا آپ نے جنازہ کی نماز پڑھائی. تو کہتے ہیں یہ خاص ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اور القراء کے بارے میں کیا کسی نے نماز جنازہ پڑھی جن کو قتل کیا گیا؟ یعنی وہاں کیا مسلمانوں کے بیچ میں مارے گئے؟ تو کہتے ہیں نہیں پڑھا, اسی لیے خاص ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. یہ مذہب جو ہے ابو حنیفہ, مالک اور امام احمد سے بھی ایک روایت منقول ہے. تیسرا قول اس میں یہ ہے کہ غائبانہ نماز غیر مشروع ہے, یا اصل مشروع نہیں, لیکن جس پر نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی ہے تو اس پر غائبانہ نماز پڑھ سکتے ہیں. جو بھی بات آپ لوگوں نے کی جو نے, اور ان کی یہ ہے مذہب امام احمد کا, خطابی نے کہا, شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے اسی کو راجح قرار دیا, ابن القیم نے بھی اسی کو صحیح قرار دیا. اور ان کے پاس ان کی دلیل کیا ہے؟ یہی حدیث. کہتے ہیں النجاشی کا جو انتقال ہوا وہ کافروں کے درمیان تھا, تو وہاں جنازہ کی نماز نہیں پڑھی گئی. اور مان لیتے کچھ مسلمان ہو گئے تھے تو کس انہیں کیا یوٹیوب کے ذریعے, آج کل کے ذریعے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنازہ کا طریقہ سیکھا نہیں. تو اس لیے جن پر نماز جنازہ نہیں پڑھی گئی اس کے لیے غائبانہ نماز آپ پڑھ سکتے ہیں.
یہ بھی عقلی دلیل پیش کرتے ہیں کہ اچھا اگر کہا جائے تو کیا حرج ہے لیکن اور مسلمان پڑھ لیں تو کہتے ہیں دیکھو جن مسلمانوں نے نماز پڑھ لی تو انہوں نے حق ادا کر دیا, تو باقی مسلمانوں پر اب واجب نہیں ہے یا مسنون بھی نہیں ہے ان کے حق میں, اس لیے کچھ لوگوں نے یہ فرض یہ ذمہ داری پوری کر لی تو باقی لوگوں پر ساقط ہو گئی. چوتھا قول کیا ہے؟ چوتھا قول کیا ہو سکتا ہے؟ بہت صحیح ماشاءاللہ. چوتھا قول یہ ہے کہ کوئی اگر ایسا آدمی تھا جس کا گہرا اثر رہا مسلمانوں کی, اس نے خدمت کی ہے, بہت بڑا فائدہ پہنچایا ہے اپنے علم کے ذریعے یا جہاد کے ذریعے یا مال کے ذریعے, اور اس کا گہرا اثر رہا اسلام کی دفاع میں, اسلام کی مضبوطی پہنچانے میں, تو اس کی جنازہ کی نماز پڑھ سکتے ہیں. ان کی دلیل کیا ہے؟ یہی حدیث کہتے ہیں یہ اوصاف فٹ ہوتے ہیں النجاشی پر. اسی لیے یہ قول امام احمد سے منقول ہے, جس طرح کہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے نقل کیا کہ کہتے ہیں امام احمد اذا مات رجل صالح صلی علیہ, کہ اگر صالح آدمی کا انتقال ہو گیا تو جنازہ غائبانہ نماز پڑھی جائے, اور اسی حدیث سے استدلال کیا. اور یہ کچھ متأخرین نے بھی کہا, جس طرح اس میں شیخ بن باز رحمہ اللہ ہیں, کہ اس طرح جو عظیم الاثر ہے غائبانہ نماز پڑھ سکتے ہیں. اور بھی اس میں شیخ بن عثیمین کے شیخ جو ہیں شیخ عبد الرحمن السعدی, وہ بھی یہ کہتے ہیں. چلیے اب یہ چار اقوال ہیں, چاروں میں راجح کیا ہے آپ اپنے حساب سے دلیلیں سب کی سنیں, کس میں سمجھیں زیادہ قوت ہے اقرب الصواب ہے. تیسرا قول, یعنی تیسرا قول تیسرا لگ رہا آپ کو, اسی لیے آپ جیسے جو طلبہ علم ہیں, اللہ تعالیٰ نے اتنی توفیق دی ہے اہل علم کے اقوال میں مقارنہ کر سکتے ہیں, تو اس میں جس کو سمجھ رہے ہیں یہ سمجھنے کے بعد, تو آپ کو اس میں جو راجح سمجھ رہے ہیں ان دلیلوں پہ مقارنہ کرنے کے بعد, تو اس کو لے لینا چاہیے. اب ایک آدمی جو ایک دم کچھ بھی اسے علم نہیں ہے, نہ اتنا اس کے پاس وقت ہے, تو اس کو کہا جائے گا جو معتبر عالم آپ کے نزدیک ہے اس کی بات کی تقلید کرو, اگر وہ معتبر ہے اور اعتبار سے, اس کے علاوہ اور کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے, ورنہ کیا کہیں گے کہ آؤ درس میں آؤ اور تم بھی سنو اور مقارنہ کرو, کتابیں پڑھو. ہاں اس کو سمجھایا جائے گا, لیکن اگر ایک نہیں ہمارے پاس ٹائم نہیں, تو کہا جائے گا خود سے مجتہد نہیں بنو دم, معتبر عالم جو ہے اس کی جو سمجھ ہے قرآن و حدیث کے مطابق اور وہ معروف ہے تو اس کی یہ تقلید کرو. بہرحال اس میں راجح مسئلہ جو ہے تیسرا قول ہے, یہ اقرب الی الصواب ہے. کیوں اقرب الی الصواب ہے؟ اس لیے کہ نمبر ایک, یہ بات گزر گئی کہ النجاشی رحمہ اللہ پر کسی نے جنازہ کی نماز نہیں پڑھائی, جس طرح کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ذکر کیا, کہا کافروں کے درمیان النجاشی کا انتقال ہوا, اور اگر ان کے ساتھ کسی نے اسلام بھی قبول کیا ہو تو انہیں نماز کے بارے میں کوئی علم نہیں رہا. دوسری دلیل ان کی یہ ہے, اور یہ مضبوط ہے, اس میں بہت قوت ہے, ورنہ جس نے کہا کہ مشہور جو ہیں ان کے لیے پڑھنی چاہیے بھی معقول ہے, اور پورے اقوال اپنی جگہ معقول ہے. اس میں زیادہ قوت ہے کہ بڑے صحابہ کرام کا انتقال ہوا, جیسا خلفائے راشدین اربعہ, نہیں آتا ہے کہ اور جگہوں پر, جبکہ صحابہ کرام مختلف جگہوں پر منتشر ہو گئے تھے اور وہاں بھی ہر جگہ علماء تھے, بڑے بڑے علماء تھے, مدارس تھے, مدارس یعنی یہاں جس طرح مدینہ میں حدیث میں مشہور تھے, مکہ میں, صحیح طائف میں, بصرہ میں, عراق میں, خراسان میں, مصر میں, شام میں, اور صحابہ کرام مختلف جگہوں پر منتشر ہو گئے تھے, تو نہیں آتا کہ انہوں نے پڑھا, اور سوچنے والی بات ہے. تو اس طرح یہ اقرب الی الصواب ہے. اور یہ کہنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قراء پر نہیں پڑھا جو دوسرا قول ہے, تو قراء تو اللہ کے راستے میں شہید تھے, اور شہداء پر نہیں پڑھی جاتی ہے. یا یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ قراء کا واقعہ پہلے تھا اور یہ آخری زمانے میں تھا, سن 9 ہجری میں. اور یہ کہنا بڑے مشہور کی نماز پڑھ سکتے ہیں, تو اس طرح ایک تو دروازہ کھلتا ہے بھائیو, خاص سطن جیسے مکہ مدینہ میں, اب اس میں کس کی آپ پڑھیں کس کی چھوڑیں, اور کبھی کبھی اس میں سیاست کا بھی کافی عمل دخل رہتا ہے.
تو ایک سیاسی نقطہ ہو جاتا ہے، بڑے چھوٹوں میں تفریق، اور کبھی کبھی وہ سیاسی مسئلہ ہوتا ہے اور اس میں بھی ایک پھر اور انتشار یا ایک اور عالم اسلام میں اختلاف سے پھر وہ خالی نہیں کہ اچھا ان کی پڑھی گئی، ان کی کیوں نہیں پڑھی گئی. تو صحیح جو ہے کہ اس شخص پر غائبانہ نماز پڑھنی چاہیے جس کی نماز جنازہ نہیں ہوئی، کافروں کے بیچ میں مثلا انتقال ہو گیا. اگر مسلمانوں نے حق ادا کر دیا تو الگ سے وہ غائبانہ نماز پڑھنی نہیں چاہیے، بلکہ دعا کہ کوئی رکاوٹ نہیں، عام دعا مانگتے رہیں. تیسرا فائدہ یہ ہے، یہ مختصر فائدہ، کہ جنازہ کی نماز مصلی عید میں بھی پڑھ سکتے ہیں، خاصتاً اگر تعداد بڑی ہو اور مسجد میں جگہ نہ ہو. اور کچھ اہل علم نے کہا یہاں مصلی سے مراد، حدیث پر غور کریں، کہ وخرج بهم الى المصلی، کچھ نے یہ کہا کہ مراد مصلی سے یہ جنازہ کا الگ سے ایک مصلی تھا. تو اس طرح کہتے ہیں کہ اگر قبرستان سے متصل اگر جگہ رکھی جائے، مسجد نہیں، ایک مصلی جنازہ کے لیے، تو کہتے ہیں یہ جائز ہے. بلکہ شیخ بن عثیمین کہتے ہیں اگر کوئی کہے کیا یہ سنت ہے تو کہا جائے گا اس حدیث کی روشنی میں کہ یہ سنت ہے. یہ تیسرا فائدہ. چوتھا فائدہ یہ ہے کہ میت پر جنازہ کی نماز میں کتنی تکبیر ہے؟ چار ہے، اور اس کی وضاحت آئے گی اور احادیث میں، اور چار سے زیادہ بھی کرنا جائز ہے، جس طرح کی واضح ہوگا انشاءاللہ. پانچواں فائدہ، مزید اضافی فائدے جس کا تعلق کتاب الجنائز سے نہیں ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ اس میں ہے. سبحان اللہ، اسی دن آپ نے خبر دی. اور یہ بھائیو، یہ کہنا آسان نہیں ہے. مان لے کوئی کہے کہ کون جائے گا کہ حبشہ میں، کون زندہ ہے، کون مرے گا، نہیں، خبریں بعد میں، ہاں مدت لگے لیکن بعد میں پہنچ سکتی ہے. تجارت سے جا رہے ہیں، مان لے مشرکین پہنچے اور بعد میں ایک سال بعد پتہ چلا ارے نجاشی کی موت کی اور جنازہ کی نماز پڑھے تو وہ تو نجاشی زندہ تھا. کسرا کی بعد میں ملی خبر کی، تو بالکل، یعنی اتنی بھی نہیں. اور اس دور میں بھی بڑی بڑی جو حکومتیں تھیں وہ نظر رکھتے تھے، اسی لیے نبوت سے پہلے، یا کہیے واقعہ فیل، یہ واقعہ جو ہوا اس کی حکمت کیا ہے؟ سیرت میں میں نے بیان کیا، آپ سنے ہوں گے. ایک یہ بھی تھا کہ ادھر پوری دنیا کی نگاہوں کو متوجہ کرنے کے لیے کہ عن قریب اب یہاں سے ایک نبی مبعوث ہونے والا ہے، اور یہ نبی جو مبعوث ہونے والا ہے، جبکہ یہاں کے لوگ مکہ والے کیا تھے، کس دین پر تھے، کس دین پر تھے؟ ارے دعویٰ تھا ان کا دین ابراہیم پر، لیکن دین ابراہیم پر تھے اوریجنل دین، یا کس پر تھے؟ شرک پہ تھے، شرک پر تھے. اچھا، اور جس نے غزو کیا تھا ابرہہ نے، وہ کس دین پر تھا؟ مسیحی، نصرانی. نصرانیت بہتر، اس اگر مقارنہ کہ نصرانیت بہتر ہے یا شرک؟ نصرانیت بہتر. تب بھی اللہ تعالی نے انہیں شکست پہنچایا اور یہ مشرکین تھے، سمجھیے، ان کو کامیاب کیا. تو یہ اس شرک کی وجہ سے نہیں کامیاب کیا، بلکہ اس جگہ پر جو ایک نبی آنے والا ہے اس کی تمہید کے لیے، ورنہ یہ تو مشرک ہے، یہ تو اس سے بدتر تھے نصارہ سے. کعبہ میں اتنا بت رکھے تھے، فتح مکہ 360 بتوں کو توڑا گیا. تو بہرحال، تو اس میں معجزہ بھائیو، اور مدینہ اور وہاں سے تقریباً ایک مہینے کا سفر اس وقت وہ ٹائم لگتا تھا، یعنی ایک تو پہنچنے میں اتنا، جس کا کچھ اہل علم نے ذکر کیا. بہرحال ایسے ہی ایک چھٹا فائدہ بھی بیان کر دوں، یہ بھی واضح کہ نجاشی مسلمان تھا، اس کی دلیل کہ آپ نے جنازہ کی نماز پڑھی. بلکہ یہ بھی آتا ہے کچھ روایتوں میں، ذکر کیا میں نے سیرت میں، کہ کئی دن تک اس کی قبر سے خوشبو آئی، کچھ مصادر میں ذکر کیا گیا ہے نجاشی کا رحمہ اللہ. اس حدیث سے کچھ لوگوں نے یہ استدلال کیا، یہ ساتواں فائدہ ہے، کہ مساجد میں جنازہ کی نماز نہ پڑھی جائے. کیسے؟ ہاں، مصلی کا ذکر آیا ہے تو کہتے ہیں مسجد میں کیوں نہیں پڑھائی، لیکن آئے گا آئندہ احادیث کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں بھی جنازہ کی نماز پڑھائی، تو یہ جائز ہے. لیکن اگر یہی بس حدیث ہمارے پاس ہوتی تو اس سے استدلال کیا جاتا کہ مسجد میں جنازہ کی نماز نہ پڑھی جائے.
لیکن صحیح جو مسئلہ کہ یہ جائز ہے. بارک اللہ فیکم وجزاکم اللہ خیرا. خلاصہ کلام اس حدیث کا یہ ہے، النعی موت کی خبر دینے کی دو قسمیں ہیں، ایک جائز ہے تاکہ مسلمان آئیں جنازہ کی نماز پڑھیں اس کے حق میں دعا کریں، اور ایک ہے جو دور جاہلیت کا میں تھا اور یا ایسے ہی غلط کام کے لیے اکٹھا ہو رہے ہیں تو یہ حرام و ناجائز ہے. دوسرا جو مسئلہ غائبانہ نماز پڑھنا، اس وہ جائز ہے اگر اس میت پر جنازہ کی نماز نہیں پڑھی گئی، یا یہ کہا جائے کہ کما حق ادا نہیں کی، مثلا ایک دو مسلمان تھے وہ بھی آدھے اللہ عالم ان کا علم تھا، سمجھ تھی، دعا یاد بھی تھی یا نہیں. اس لیے ایسے ایسے ملکوں میں بھائیو جیسے یورپ میں ہے، شاید میں نے ذکر کیا، ایک ایسے شخص سے ملاقات ہوئی، اس وقت اس کی عمر تھی ہوگی 65-70 کے قریب، جب کہا چلو نماز پڑھتے ہیں تو کہا واللہ میں نماز پڑھتا ہوں لیکن واللہ وہ درود ابراہیمی جو ہے نا یہ واللہ بھولتا ہوں، اسے میں نہیں پڑھ سکتا، آپ لوگ پڑھ لیں. تو درود ابراہیمی اس کو یاد نہیں، اس کے لیے نماز نہیں پڑھ رہا، فرض نماز ہے یہ، جنازہ کی نماز، جبکہ مسلمان اپنے آپ کو کہہ رہا ہے. تو ایسے لوگوں سے توقع ہے کسی کا انتقال ہو جائے تو جنازہ کی نماز کا حق ادا کریں. تو یہ بھی اگر ایسا ہے کہ یہ کیفیت ہے تو پھر جائز ہے مثلا اس کے اعزاء اقرباء یا اس گاؤں میں اس علاقے میں کہ غائبانہ نماز پڑھیں. واللہ اعلم بالصواب وجزاکم اللہ خیرا وصلی اللہ وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد.